आयत नंबर 185 का पहला हिस्सा तिलावत किया है, जो आप उलमाए कराम से अक्सर समात करते रहते हैं। और मेरी आज की ये मुख्तसर जो गुफ्तगू है, ये इसके अंदर जो इस पहले हिस्से के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला ने मौत का जिक्र किया है, मैं उस हवाले से अपनी मर्ज़ात आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। वो खालिक अर्ज़ व समा है जिसने इस कायनात अर्ज़ी को भी तख्लीक किया, इस नैलगू आसमान और फिर हजार हा मखलूकात को भी ज़िंदगी अता की। वो इरशाद फरमा रहा है कि हर जी रूह चीज में मौत का जायका चखना है। यानी आप देखें कि मौत को समझाने के लिए कि मौत क्या है, एक सवाल है कि मौत क्या है। उस खालिक अर्ज़ व समा ने इस बात को समझाने के लिए मौत को जायका करार दिया और ये बताया कि पूछना चाहते हो कि मौत क्या है, तो मैं आपको बताता हूं कि मौत ये है, मौत एक जायका है। मौत एक जायका, आप जानते हैं कि जायका एक बेहैसियत चीज है। इस बात से भी बाहुबी आप कहा है कि जायका बेहकीकत चीज है। जायका ऐसा है कि यानी हर शख्स को इस जायके की पहचान है, इसलिए कि दिन में कई मर्तबा ये जायका आता है और आके चला जाता है। उस खालिक के अर्ज़ व समा ने ये बात समझाई कि अगर मौत को समझना चाहते हो तो मौत एक जायका है। जिस तरीके से जायका आता है और चला जाता है, ये मौत भी इंसान पर आती है, जी रूह चीज पर आती है और फिर चली जाती है। इस मौत की भी कोई हकीकत नहीं है। ये मौत फकत इंसान के एक दौर से निकलकर दूसरे दौर में दाखिल होने का नाम है। यानी इंसान के एक दौर से निकलकर दूसरे दौर में मुंतकिल होना, इसको मौत कहते हैं। मौत को जायके से ताबीर किया। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं, मौत का हरगिज़ माना यह नहीं है कि मौत का माना इख्तिताम नहीं है, नेस्तो नाबूद हो जाना नहीं है, किसी चीज का मुकम्मल खात्मा नहीं है। मैं अर्ज करता चलूं कि न इंसान की पैदाइश से इंसान की इब्तिदा हुई और न इंसान की मौत से इंसान का इख्तिताम हुआ। क्यों? इसलिए कि अगर ये तसव्वुर कर लिया जाए कि मौत इंसान की इब्तिदा उसकी पैदाइश से हुई है तो ये गलत होगा। इसलिए कि इंसान तो तब भी था जब वो अपनी मां के पेट में था, और 4 माह जब होते हैं अपनी मां के पेट में, रहमे मादर में, तो एक इंसान को जिंदगी अता कर दी जाती है। अरे यानी माना ये कि इंसान के बारे में यह समझना होगा कि पैदाइश से किसी इंसान की इब्तिदा नहीं हुई और मौत से किसी इंसान का इख्तिताम और खात्मा नहीं हो जाता। इसी चीज को समझाने के लिए शायर मशरक अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, समझते हैं गाफल इख्तिताम जिंदगी है ये शाम जिंदगी, सुबह दवाम जिंदगी। और मैं अर्ज करता चलूं कि उमर बिन अब्दुल अजीज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो इस चीज के बारे में फरमाया करते थे कि इन्नमा खुलिक़्तुम लिल अबद। एक इंसान जब पैदा हो गया तो फिर वो हमेशा के लिए पैदा हो गया, उसका इख्तिताम कभी नहीं होगा। इन्नमा खुलिक़्तुम लिल अबद। आप जब पैदा कर दिए गए तो फिर हमेशा के लिए पैदा कर दिए गए। व इन्नमा तुनक़लूना मिन दारिन इला दार। यानी वो कहते हैं
کہ ایک انسان کا زندگی کے ایک دور سے نکل کر دوسرے دور میں انتقال تو ہوتا رہے گا، اختتام اس انسان کا کبھی نہیں ہو سکتا۔ کبھی تو یہ عالم عدم میں تھا، وہاں سے عالم ارواح میں آیا، وہاں سے عالم بطن میں منتقل ہوا، رحم بادر میں منتقل ہوا، وہاں سے عالم دنیا میں آیا، اور یہاں سے انتقال ہو کر ایک انسان نے عالم برزخ میں جانا ہے۔ وہ بھی اس کا اصل ٹھکانہ نہیں ہے، جس طرح یہ دنیا اصل ٹھکانہ نہیں ہے انسان کا، ارے وہ عالم برزخ بھی اصل ٹھکانہ نہیں ہے۔ اصل ٹھکانے کے بارے میں یہ ہے، عالم برزخ کے بعد عالم محشر میں آنا ہے، اور پھر عالم محشر کے بعد عالم آخرت میں آنا ہے۔ تو انسان ایک گھر سے دوسرے گھر میں منتقل ہو رہا ہے، ایک گھر سے دوسرے گھر میں منتقل ہو رہا ہے۔ میں آپ کی توجہ آخری ایک خاص نقطے کی طرف دلا کر میں آپ سے اجازت لے لوں گا، آپ کی توجہ چاہوں گا کہ ایک انسان کے بچے کی جب رحم مادر سے وہ اس دنیا میں منتقل ہوتا ہے تو وہ رو رہا ہوتا ہے، بچہ ہوتا ہے، رو رہا ہوتا ہے، رو رہا۔ اس مقام پر عرفاء کہتے ہیں، علماء کہتے ہیں، وہ اس چیز کے بارے میں کہتے ہیں کہ بچہ کیوں روتا ہے۔ وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ بچہ اس لیے رو رہا ہوتا ہے کہ وہ ماں کی دنیا کو چھوڑ کر اس دنیا میں آ رہا ہوتا ہے۔ وہ اپنے ماں کی دنیا، ماں کے پیٹ کی دنیا، ماں کے پیٹ کی دنیا جہاں وہ 8 ماہ 7 ماہ یا 9 ماہ تک رہا ہوتا ہے، دراصل وہ اسی کو دنیا سمجھ لیا ہوتا ہے۔ اس نے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہی جو ماں کے پیٹ کی دنیا ہے، یہی دنیا ہے۔ ارے جب وہ اس دنیا سے اس دنیا میں منتقل ہوتا ہے، اور عرفاء کہتے ہیں، تو وہ بچہ رو رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر عرفاء کہتے ہیں یعنی اس چیز کے بارے میں بچہ جب دیکھتا ہے، اس عالم دنیا کو دیکھتا ہے، شعور کی منزلیں طے کرتا ہے، جب شرق تا غرب اور شمال تا جنوب سورج کو دیکھتا ہے، مشرق سے طلوع ہوتے ہوئے مغرب میں غروب ہوتے ہوئے دیکھتا ہے، اسے سمجھ آتی ہے کہ ارے میں تو مغالطے میں تھا، جس ماں کے پیٹ کی دنیا کو میں نے دنیا سمجھ لیا تھا، وہ تو ایک چھوٹا سا قید ہونا تھا۔ وہ سمجھتا ہے دنیا تو یہ ہے، یہاں عرفاء کہتے ہیں اسی طرح جب مرد مومن وہ اس دنیا سے جاتا ہے، ارے وہ تو مسکراتا ہوا جاتا ہے، اور دنیا والے پیچھے روتے ہوئے رہ جاتے ہیں۔ وہ اسی طرح اس کے بعد والا جہان یہ عالم دنیا ہے، اور دنیا کا معنی ہے گھٹیا ترین چیز۔ اس کے بعد والا جو جہان آتا ہے، اس جہان میں جا کر جب منتقلی ہو جاتی ہے، عالم برزخ کے اندر جب قبر کی دنیا میں پہنچتا ہے، تو وہ کائنات، اس کائنات کی وسعتیں اس کائنات کی وسعتوں کے بغیر، اس کائنات کی وسعتوں کے سامنے ہیچ نظر آتی ہے۔ وہاں عالم برزخ میں جا کر ایک انسان جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تجلیات کو دیکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے انوار اور تجلیات کی بارش کو دیکھتا ہے، اس کی وسعتیں دیکھتا ہے، وہاں پر منکر نکیر کو دیکھتا ہے، وہاں ساری چیزوں کو جب دیکھتا ہے، اسے پتا چلتا ہے کہ میں نے اس مقام پر بھی مغالطہ کھایا۔ وہ سوچتا ہے جب میں بچہ تھا تو میں نے ماں کی دنیا کو دنیا سمجھ لیا تھا، جب
دنیا میں آیا تو پتا چلا یہ اس سے بڑا ہے. ارے اس کے بعد والا جو عالم برزخ کا دور ہے وہ دور اس دنیا سے بھی کہیں بڑا ہے. یہ عارضی دنیا ہے.